अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ उज़्मा खान रूमी और ये स्टूडियो है वीकली राउंड अप विद पब्लिक का, वो प्रोग्राम जिसके ज़रिए आप हासिल कर सकते हैं हफ्ते भर के सियासी हालात व वाक़यात की दुरुस्त आगाही। नज़र डालेंगे सबसे पहले हफ्ते भर की टॉप स्टोरीज़ पर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत का केस ख़त्म कर दिया। खातून जज ज़ेबा चौधरी से मुताल्लिक तौहीन आमेज़ बयान पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चेयरमैन तहरीक इंसाफ के खिलाफ तौहीन अदालत का नोटिस डिस्चार्ज कर दिया। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान खातून जज से माजरत करने के लिए उनकी अदालत भी गए, ताहम वो वहां पर मौजूद नहीं थी। मरियम नवाज की पासपोर्ट वापसी की दरखास्त मंजूर। मरियम नवाज की पासपोर्ट वापसी के लिए दरखास्त पर समाअत चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट अमीर भट्टी की सरबराही में 3 रुकनी फुल बेंच ने की। लाहौर हाई कोर्ट ने मुस्लिम लीग नून की नायब सदर की दरखास्त मंजूर करते हुए मरियम नवाज का पासपोर्ट उन्हें वापस करने की हिदायत कर दी। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज अपना पासपोर्ट लेने लाहौर हाई कोर्ट पहुंची, जहां उन्होंने रजिस्ट्रार के कमरे से अपना पासपोर्ट वसूल किया और जिसके बाद वो लंदन के लिए रवाना हो गईं। ताहयात नाहली का आर्टिकल 62(1)F काला कानून है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने पीटीआई रहनुमा फैसल बावडा की ताहयात नाहली के खिलाफ दरखास्त पर समाअत की। वकील वसीम सज्जाद ने अदालत को बताया कि फैसल बावडा ने 2018 में इलेक्शन लड़ा। 2 साल बाद उनकी गलत बयान हल्फी पर नाहली की दरखास्त हाई कोर्ट में दायर हुई। बादअज़ां अदालत ने केस की समाअत 6 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी। तहरीक इंसाफ ने यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ रेफरेंस दायर कर दिया। तहरीक इंसाफ ने यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ रेफरेंस चेयरमैन सेनेट के पास दायर किया। आजम सवाती ने कहा कि यूसुफ रजा गिलानी सेनेट के रुकन नहीं रह सकते। उन्होंने बतौर वज़ीर आज़म 2008 में तोशाखाना से 4 गाड़ियाँ लीं और 3 गाड़ियाँ आसिफ जरदारी को दी। मरियम नवाज की लंदन रवानगी और नवाज शरीफ के हमराह मुमकिना वापसी की तैयारियां। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज को हाई कोर्ट के हुक्म पर पासपोर्ट वापस मिलने के बाद उनकी बैरून मुल्क रवानगी की तैयारियां शुरू कर दी गई हैं, जबकि इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि मरियम नवाज अपने वालिद साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के हमराह वतन वापस आएंगी। पंजाब हुकूमत का इमरान खान के लॉन्ग मार्च में गैर जानिबदार रहने का फैसला। वज़ीर दाखिला पंजाब हाशिम डोगर ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुमकिना लॉन्ग मार्च में गैर जानिबदार रहने का ऐलान करते हुए कहा है कि अगर लॉन्ग मार्च करने का ऐलान करते हैं इमरान खान तो पंजाब हुकूमत उनका साथ नहीं देगी, सियासी सरगर्मी का हिस्सा नहीं बनेगी। इमरान खान के इरादों का पता है, लॉन्ग मार्च को हर सूरत नाकाम बनाएंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला की जानिब से कहा गया कि हमें इमरान खान के इरादों का पता है और हम पीटीआई के लॉन्ग मार्च को हर सूरत नाकाम बनाएंगे। इमरान खान लॉन्ग मार्च का ऐलान करे, फिर देखें कि हम क्या करते हैं। हमें इमरान खान के इरादों का पता है, लिहाजा हर हरबा इस्तेमाल करेंगे इमरान खान के लॉन्ग मार्च को नाकाम बनाने के लिए। हफ्ते भर की टॉप स्टोरीज आपने मुलाहिजा की। एक ब्रेक पर जाएंगे, ब्रेक से वापस आएंगे और बढ़ेंगे हम अपनी पहली फीचर स्टोरी की तरफ। स्टे ट्यून्ड। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन, बढ़ेंगे हम पहली फीचर स्टोरी की तरफ। पहली स्टोरी ये है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदेयाल की सरबराही में जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस आयशा मलिक पर मुश्तमिल सुप्रीम कोर्ट का जो 3 रुकनी बेंच है ये समाअत कर रहा है फैसल बावडा नाहली केस की। फैसल बावडा की जानिब से जो दरख्वास्त दायर की गई थी वो जाली कागजात नामजदगी दाखिल कराने पर जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से उनको ताहयात नाहल करने का फैसला सुनाया गया था, इस दरख्वास्त में उसको चैलेंज किया गया है, जिसकी समाअत इस वक्त सुप्रीम कोर्ट कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट में इस हवाले से आर्टिकल 62(1)F के हवाले से बहुत अहम रिमार्क्स सामने आए, जिसमें यह कहा गया कि इस आर्टिकल के तहत सिर्फ अदालत ही एलामिया जारी कर सकती है जिसमें पार्लियामेंट के रुकन के सादिक और अमीन होने की शर्त रखी गई है और सबूत की जांच किए बगैर किसी को बेईमान नहीं कहा जा सकता। बहुत अहम रिमार्क से साथ ही साथ जो फैसल बावडा के वकील हैं उन्होंने जो ये प्ली ली, उन्होंने कहा कि दोहरी शरीयत की सूरत में आर्टिकल 63 मुंसलिक है, लेकिन जो कानून साज है उसको सिर्फ हटाया जा सकता है, ताहयात नाहल नहीं किया जा सकता। और इस समाअत के दौरान चीफ जस्टिस की जानिब से भी कहा गया कि नाहली तो बनती है लेकिन ताहयात नाहली नहीं बनती। एक दफ़ा फिर आर्टिकल 62(1)F जो है वो उस पर उसको मज़ीद वजाहत की ज़रूरत जो है वो पेश आ रही है। इस पर माजी में भी जब इसके तहत फैसले सुनाए गए तो इस पर बहुत ज़्यादा डिबेट शुरू हुई कि आर्टिकल 62(1)F जो है उसको रिविज़िट करने की ज़रूरत है, उसकी मज़ीद तशरीह की ज़रूरत है। नाज़रीन, इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मुआविन खुसूसी वज़ीर आज़म और साबिक अटॉर्नी जनरल इरफान कादिर साहब। इरफान कादिर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। इरफान कादिर साहब, सुप्रीम कोर्ट में एक दफ़ा फिर जो 62(1)F है
फैसल वाउडा का केस है जिसके तहत एक दफ़ा फिर इस पर डिबेट शुरू हो चुकी हुई है, और हमेशा जब भी ये सादिक और अमीन होने की बात आती है या जब भी इस से रेलेवेंट जो फैसले माजी में किए गए उनसे मुतालिक बात आती है, तो ये एक दफ़ा फिर ज़ेर बहस आ जाता है। और बहुत हद तक इस पर इत्तेफाक राय मौजूद है कि ये जो आर्टिकल है इसको रिविज़िट करने की ज़रूरत है, इसकी मज़ीद तशरीह की ज़रूरत है। जब भी इस पर बहस होती है, डिबेट होती है, तो ये बात भी मंजर आम पर आती है। क्या आप भी समझते हैं कि आर्टिकल 62(1)(f) को मज़ीद तशरीह की ज़रूरत है, पार्लियामेंट में इसको मज़ीद डिस्कस होना चाहिए, एलैबोरेट किया जाना चाहिए? देखें, ये आर्टिकल 62(1)(f) जो है ये डाला गया था गालिबन जो 8वीं तरमीम है उसके तहत, और बावजूद कि ये डाल दिया गया था और यहाँ पे ये लफ्ज डाल दिए गए थे ऑनेस्ट के, अमीन के और इस तरह के कि सगेशियस होगा, तो वरना अगर ये चीज़ें नहीं होंगी तो वो क्वालिफाइड नहीं होगा। ये सारा कुछ बहुत सब्जेक्टिव था जी। और इसीलिए आप देखें कि जब ये चीज़ डाल दी गई उसमें 62(1)(f) में 80s में, गालिबन ये 85 की बात है, तो तकरीबन कोई 15 और को 20-22 साल, ऑलमोस्ट दो दहाइयों से ज्यादा कभी भी अदालतें इस चीज में नहीं गईं, क्योंकि हर कोई ये महसूस करता था कि ये खास तौर पे ये जो दो लफ्ज हैं ऑनेस्ट अमीन या सादिक अमीन, ये तो लक़ब था नबी करीम का, और जो नबी होते हैं उनसे कभी खता नहीं होती, इंसानों से होती है। लिहाजा ये इतना वो मेयार जो था वो ऊंचा रख दिया गया था जिस पर कि कोई पूरा उतर ही नहीं सकता था, और खदशा ये था कि अगर अदालतें इस तरह की चीज़ों को इन्फोर्स करेंगी तो उससे कॉम्प्लिकेशंस पैदा होंगी। बहरकैफ जैसे मैंने कहा कि अदालतों ने 2 दहाइयों से ज़्यादा इस तरह की बात में वो नहीं गए, लेकिन जब अदलिया की बहाली हुई इफ्तिखार चौधरी साहब की बहाली के साथ, तो वो एक निहायत इनसिक्योर अदलिया थी, और उनकी जो सबसे बड़ी इनसिक्योरिटी थी वो ये थी कि वो किसी कानून के तहत बहाल नहीं हुए थे। वो बहाली ना तो आइन के तहत हुई थी, ना किसी स्टैट्यूट के तहत हुई थी, बल्कि एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से हुई थी जो बड़ा फ्रेजाइल था। अदलिया ने अपने आप को मजबूत करने के लिए फ्रॉम टाइम टू टाइम मुख्तलिफ सियासी कुव्वतों को कमजोर किया, मुख्तलिफ हुकूमतों को कमजोर किया, हत्ता कि अदलिया का एक चोली दामन का साथ रहा पाकिस्तान की अफवाज के साथ। तो वहां पे जनरल मुशर्रफ के मामले में जहां उन्होंने कुछ जजेस को निकाल दिया, तो अदलिया ने उनको भी हाई ट्रीजन का मुर्तकिब करार दे दिया। तो ये सारी वो इनसिक्योरिटीज थी जिसकी वजह से कि जब 58(2)(b) को खत्म कर दिया गया और जब वो रास्ता बंद कर दिया गया कि जमहूरियत को किसी तरह से भी कोई गैर जमहूरी कुव्वत डिरेल करे, तो हमने देखा कि नया 58(2)(b) वो 62(1)(f) बन गया, और फिर अदालती अहकामात के नीचे गिलानी साहब की हुकूमत खत्म की गई, और फिर अदालती अहकामात के नीचे 209 आर्टिकल की वायलेशन में पाकिस्तान के उससे चंद थोड़ी देर पहले कोई 100-125 जजेस जो हैं वो निकाल दिए गए। यानी सुप्रीम कोर्ट के 13 पीसीओ जजेस ने अक्सर नॉन पीसीओ जजेस को निकाल दिया और सुप्रीम कोर्ट की अक्सरियत को निकाल दिया। इसकी मिसाल दुनिया की तारीख में नहीं मिलती, और वो ऑर्डर वॉइड एब इनिशियो था। उससे जो एक खिला पैदा हुआ, उससे हमारी जो जूरिस्प्रूडेंस है उसमें जो क्योस पैदा हुआ, तो वो आज तक उससे अदालतें संभल नहीं सकी। और ये बड़ी खुशाइन बात है कि मौजूदा चीफ जस्टिस साहब, मैंने सुना कि उनको ये कहना पड़ा कि ये 62(1)(f) जो है ये काला कानून, तो उनको ये भी बताना चाहिए हमारे वकला को कि वो काला बना कैसे था। ये काला उस पे कानून पे जो पेंट ब्रश किया था ये किसने किया था? तो ये अदलिया ने किया था, क्योंकि इससे पहले तो कोई नाअहली इस किस्म की हुई नहीं थी। तो अदलिया को चाहिए कि अपने वो फैसले रिविजिट करे। मसलन मैं आपको बताता हूँ, जैसे मियां नवाज शरीफ का केस है जी, कि वो हाइपर टेक्निकल चीजों में जाके, जिसका कि कोई दूर दूर का ताल्लुक कानून से नहीं था, कह दिया कि जी वो अकामा जो है उसके तहत उन्होंने जो बेटे से तनख्वाह नहीं ली थी, जो कि इशू था ही नहीं उस केस में, तायात उनकी नाअहली की। और दूसरी बड़ी नाअहली जो उन्होंने की वो जहांगीर तरीन की कर दी,
جبکہ جہانگیر ترین کا جو پراپرٹی تھی جس کے کہ اس کے پاس سورس آف فنڈز انہوں نے بتا دیے تھے، اور انگلستان کے قوانین کے نیچے وہ ایک ٹرسٹ پراپرٹی تھی اور پراپرٹی بھی انگلستان میں تھی، تو پاکستان کی عدالت نے کیسے کہہ دیا کہ یہ تو جہانگیر ترین کی پراپرٹی تھی لہذا ان کو ڈکلیئر کرنی چاہیے تھی، جبکہ جہاں وہ پراپرٹی ہے وہاں پہ وہ ٹرسٹ پراپرٹی ہے، وہاں کا ملک اس کو ٹرسٹ پراپرٹی ریکگنائز کرتا ہے، تو آپ کو کیا اختیار ہے کہ جو پراپرٹی آپ کے ملک میں ہی نہیں ہے آپ کہہ دیں کہ وہ جہانگیر ترین کی ملکیت تھی اور ہائپر ٹیکنیکل ریزننگ دے کے ان کو بھی تاحیات نااہل کریں، اور اسی طرح سے کچھ اور لوگ ممبر پارلیمان کے جو ہے ان کو تاحیات نااہل کیا گیا، اور پھر یہ جو نااہلی بذات خود تاحیات تو دور کی بات ہے، نااہل کرنے کا جو میکینزم ہے وہ آئین میں دیا ہوا ہے، اور نااہلی کا معاملہ جو ہے اسپیکر اٹھائیں گے اور وہ الیکشن کمیشن کو بھیجیں گے اور الیکشن کمیشن کا فیصلہ اس پہ ہوگا، اور اس کے بعد اگر معاملہ سپریم کورٹ میں جانا ہے تو جائے گا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر اسپیکر صاحب نے یہ معاملہ اٹھایا ہی نہیں ہے اور الیکشن کمیشن میں گیا ہی نہیں ہے تو سپریم کورٹ خود ہی معاملہ اپنے پاس لے آئے، کیونکہ سپریم کورٹ جو ہے اس کی جو اختیار ہے، دائرہ اختیار وہ محدود ہے، اور یہ آئین کے لکھا ہوا ہے کلوز 2 آرٹیکل 175 میں کہ پاکستان کی کسی بھی عدالت کو سپریم کورٹ کو بشمول سپریم کورٹ کے کوئی ایسا اختیار نہیں ہوگا جو کہ اس کو اسپیسیفکلی قانون نے تفویض نہیں کیا یا آئین نے تفویض نہیں کیا۔ تو یہاں پہ تو آئین نے جو اختیار تفویض کیا ہے وہ اسپیکر صاحب کو اور ان کو کیا ہے الیکشن کمیشن کو، اور الیکشن کمیشن کو بھی ایسا اختیار نہیں ہے کہ ان آئسولیشن کسی کو نااہل کر دے۔ تو یہ جو ساری چیز ہوئی ہے یہ چونکہ غلط ہوئی ہے، اور اب میں سمجھتا ہوں کہ یہی مشکل اس وقت پڑی ہوئی ہے عدالتوں میں، اور پہلی دفعہ چیف جسٹس نے اگر یہ بات کی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ اس کو ریوزٹ کیا جائے، اور یہ اچھی بات ہے۔ یہ جو غلطیاں عدالتوں سے ہوئی ہیں ان کو ریوزٹ کرنا چاہیے، تاکہ یہ جو آئے دن عدالتیں جو ہیں وہ وکلا کے کٹہرے میں کھڑی ہو جاتی ہیں یا منطق کے کٹہرے میں کھڑی ہو جاتی ہیں۔ اور عرفان قادر صاحب، اب آپ کے obviously علم میں ہوگا کہ یہ جو 2018 کا جو تاحیات نااہلی کا فیصلہ تھا ان میں جو ہمارے موجودہ چیف جسٹس ہیں عمر عطا بندیال صاحب، یہ انہوں نے فیصلہ دیا تھا، یہ اس بینچ کا حصہ تھے جنہوں نے تاحیات نااہلی کا فیصلہ دیا تھا، تو یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ اگر ایک وقت میں کچھ عرصہ پہلے اگر ایک غلط فیصلہ لیا گیا یا غلط فیصلہ ہو گیا اور اب جو ہے اس کو ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے، اور اب اگر جو چیف جسٹس ہیں اگر اسی معاملے کو کسی اور طرح سے ٹیک اپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یا اس کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب اس کو ریوزٹ کر رہے ہیں، عدلیہ کے ساکھ کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور کیا اس سے عدلیہ کی ساکھ بہتر ہوگی؟ کیونکہ ایک پریسیڈنٹ تو پہلے موجود ہے۔ یقیناً اس سے عدلیہ کی ساکھ بہت بہتر ہوگی، اور ان کو چاہیے کہ اس طرح کے غلط فیصلے جو ہیں فل کورٹ بٹھائیں اور وہ 2-3 دن میں یہ فیصلے ختم کرتے جائیں، اور یہ کل ملا کے 10 سے 20 فیصلے ہیں، یہ نوک پلک سنوار دیں گے تو اس سے عدلیہ کی جو عزت ہے، عدلیہ کی ساکھ جو ہے خاص طور پہ وہ بحال ہوگی اور یہ اچھا نام کما کے جائیں گے۔ لیکن اگر وہ یہ کرنے میں ناکام رہے تو obviously پھر پاکستان کی عدلیہ ایک عرصے تک پھر سوالیہ نشان رہے گا اس پہ۔ تو کیا آپ نہیں سمجھتے کہ اگر اس کو ریوزٹ کرتے ہیں، بڑی اچھی بات ہے کہ اپنی غلطی کو تسلیم کیا جائے، تو عوام میں ایک میسج یہ بھی جائے گا کہ کہیں نہ کہیں سیاستدانوں کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے عدلیہ جو ہے وہ استعمال ہوتی رہی ہے یا اس طرح سے استعمال کیا جاتا رہا ہے، تو ایک عوام میں جو انصاف کا ایک معیار ہے وہ اس میں کمی آئے گی؟ نہیں، بالکل نہیں ہے کمی آئے گی۔ ہوا یہ تھا کہ ایک پاپولر سینٹیمنٹ کے تحت کچھ فیصلے ایسے کیے جج صاحبان نے جو کہ آئین سے، قانون سے، منطق سے، انصاف سے وہ ہم آہنگ نہیں تھے، اس سے مطابقت نہیں رکھتے تھے، لہذا وہ ایک پاپولر سینٹیمنٹ بنا دیا گیا اور اس روش میں عدلیہ بہہ گئی۔ عدلیہ کا کام اس پاپولر سینٹیمنٹ کی روش میں بہنا نہیں ہے، بلکہ عدلیہ کا کام ہے کہ قانون، آئین، منطق اور انصاف یہ چیزوں کو ملوز خاطر رکھے، یہ نہ دیکھے کہ ایک موب سائیکی ہوتی ہے نا جی، وہ پتہ چلتا ہے جی وہ بتا دیا گیا کہ جی فلانی جگہ پہ کسی نے کوئی بہت بڑی کوئی مذہب کے خلاف بات کر دی تو لوگوں نے جا کے اس کو جلا دیا، تو یہ لوگ تو اس طرح کے تیش میں آ سکتے ہیں، لیکن عدلیہ کے لیے اس طرح کا تیش جو ہے اس کا بالکل کوئی جگہ دنیا میں نہیں ہے۔
تو اس لیے اگر اب ان کو یہ ادراک ہو رہا ہے تو میں سمجھتا ہوں اچھی چیز ہے, اور ان کو واقعی یہ ریوزٹ کر کے اس سے نیک نامی کمائیں گے, اس سے عدلیہ کی پھر میں کہوں گا کہ ساکھ جو ہے بحال ہوگی, ساکھ کو نقصان ہرگز نہیں ہوگا. صحیح. ججز تو قانون کی تشریح کرتے ہیں نا, قانون موجود ہوتے ہیں, قانون پارلیمنٹ میں بنتے ہیں, یعنی اصل بات تو یہ ہے کہ یہ جو قانون ہے اس کو پارلیمنٹ میں اس کو دوبارہ دیکھا جانا چاہیے, اور پارلیمنٹ میں جو سیاسی جماعتیں ہیں جو مقننہ ہیں اس کو اس پر بیٹھنا چاہیے اور اس پہ غور و فکر کرنا چاہیے کہ اس پہ کیا چینج آنے کی ضرورت ہے, کیونکہ بہرحال جو ان دی اینڈ جب فیصلے کیے جاتے ہیں چاہے وہ عدالتوں کی طرف سے کیے جائیں تو اس کے بعد وہ ایک پریسیڈنٹ بن جاتے ہیں, اور وہ اگر سیاسی فیصلے ہوں تو وہ پھر ملک پر اثر انداز ہوتے ہیں, ملک کے سیاسی مستقبل پر اثر انداز ہوتے ہیں. تو یہ تو پھر سیاسی جماعتوں کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ کچھ مخصوص قوانین جو ہمارے آئین میں موجود ہیں ان کو جو ہے وہ ریوزٹ کیا جانا چاہیے. تو اس پر جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ پارلیمنٹ میں یہ قانون کیوں نہیں بناتی ہیں یا کیوں ریوزٹ نہیں کرتی ہیں؟ یہ آپ کا بہت اچھا سوال ہے کہ میں آپ سے بالکل متفق ہوں کہ پارلیمان جو ہے وہ تو کہا جاتا ہے کہ تمام قوانین کی ماں ہے. جی, قوانین تو اس نے بنانے ہیں, اس نے مرتب کرنے ہیں, تو پارلیمان کو بالکل اس طرح کے قوانین بنانے چاہیے کہ جہاں غلط عدالتی فیصلے ہوئے ہیں وہاں پارلیمانی قانون کے ذریعے ان فیصلوں کو کالعدم قرار دیا جانا چاہیے. لیکن اس میں صرف ایک چیز ہوتی ہے کہ جو پارلیمان قانون بناتی ہے اور اس میں جو وہ اپنی فوقیت اسٹیبلش کرتی ہے, وہ پارلیمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ لگے کہ پارلیمان کی جو بات ہے وہ عدلیہ سے زیادہ وزن رکھتی ہے, اور عدلیہ ہمارے جیسے ملکوں میں کئی دفعہ اس چیز کو نہیں مانتی اور وہ اسٹرائک کرتی ہے, یا اس پہ آپس میں ایک ایسا تضاد پیدا ہوتا ہے کہ ایک انسٹیٹیوشنل کلیش شروع ہو جاتا ہے. وہ کہ بہت سارے ملکوں میں اس طرح کا انسٹیٹیوشنل کلیش ہوا, اور جج میڈ لا کو ہم جورسپروڈنس کہتے ہیں, اور پارلیمان کے لا کو جو اس پہ منطق ہوتا ہے اس کو ہم لیجسپروڈنس کہتے ہیں. تو جہاں لیجسپروڈنس اور جورسپروڈنس کا ٹکراؤ ہو جائے وہاں پہ جس طرف پروڈنس زیادہ ہے اس طرف خود بخود پلڑا بھاری ہو جاتا ہے اور اس کی بات مانی جاتی ہے. لیکن اگر عدلیہ خود ہی اپنے فیصلوں کی درستگی کر لے اور یہ نوبت نہ آئے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں وہ جو ایک کلیش کی سی صورتحال ہے پھر وہ پیدا نہیں ہوگی. صحیح. تو اس کے لیے تو ساری جماعتوں کو اکٹھا ہونا پڑے گا نا, اگر پارلیمنٹ میں اس میں کچھ ترمیم کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اس قانون کو ریوزٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ تمام جماعتیں جو ہیں وہ اس وقت اس پوزیشن میں ہیں کہ وہ اس پلیٹ فارم پر اکٹھی ہوں اور اس قانون کو تبدیل کیا جا سکے؟ نہیں, اس وقت ساری جماعتوں کے اکٹھے ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یہ تو فیصلے جو ہیں یہ تو سمپل میجورٹی کے ساتھ ختم ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. پاناما کا کیس بھی سمپل میجورٹی سے ختم ہو سکتا ہے, اس میں بہت غلطیاں ہیں. نواز شریف صاحب کا کیس, جہانگیر ترین کا, کچھ پارلیمنٹیرینز کا, یہ تو بڑے سمپل اس کا قانون بنایا جا سکتا ہے اور اس کو ختم کیا جا سکتا ہے. ہاں, یہ جو ہمارا لیگل آرڈر کیوٹک ہوا ہے جہاں پہ کہ ججز نے, پی سی او ججز نے کانسٹیٹیوشنل ججز کو یہاں پہ نکال دیا, وہ ساری چیزیں جو ہیں یا عدلیہ کی تشکیل نو اگر کرنی ہے, یا اگر احتسابی ادارے جو ہیں اور احتساب کے قوانین کی تشکیل نو ساروں کے کنسنسس سے ہو, عدلیہ بھی مارز وجود میں نئی ایسی ہے جو کہ ساروں کے کنسنسس سے ہو, تو اس میں بہتر ہے کہ وہ پارلیمان میں اوور آل کنسنسس ہونا چاہیے, اور اگر وہاں آئین کو میں ترمیم کی بھی ضرورت پڑے تو کم از کم 2/3 اکثریت جو ہے ان لوگوں کو حاصل ہو جو یہ تبدیلی لانا چاہتے ہیں. صحیح. اچھا, تو یہ جو فیصل باوڈا کیس ہے اس میں ہم کوئی لاجیکل کنکلوژن ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ لگ رہا ہے نا, میں تو ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کیونکہ اب یہ جو اس طرح کی بات آئی ہے, یہ جملے بولے گئے ہیں, تو لیٹس ہوپ کہ یہ صحیح سمت میں ہماری جو ملک کے قوانین ہیں ان کو لے آئیں. صحیح, بہت شکریہ. عرفان قادر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور وہ یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اس کا کوئی لاجیکل کنکلوژن نکلے گا, کیونکہ اس طرح کے ریمارکس دیے جا رہے ہیں چیف جسٹس کی جانب سے. اور عرفان قادر صاحب کا یہ بھی کہنا تھا کہ بہت سے جو اس وقت ڈیسیژنز لیے جا رہے ہیں یا جس طرح سے ریمارکس سامنے آ رہے ہیں اس سے یہ بھی ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ جو عدلیہ کی ساکھ ہے اس کو بہتر بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. بریک پر جائیں گے اور بریک سے واپس آئیں گے اور پھر اگلے ٹاپک پر بات کریں گے. اسٹے ٹیونڈ. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. ڈالر کی قدر میں کمی کا سلسلہ جاری ہے اور روپیہ ڈالر کے مقابلے میں مسلسل مستحکم ہو رہا ہے. جب سے وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے یہ عہدہ سنبھالا ہے تب سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ مارکیٹ میں جو ڈالر ہے اس کی پرائسز مسلسل
कम हो रही हैं और जो रुपया है वो मुस्तहकम हो रहा है। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार ने इस सिलसिले में प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है और उन्होंने कहा है कि सियासत के नाम पर इंतकामी कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। साथ ही साथ उन्होंने एक्सपोर्टर्स को कुछ रिलीफ दिया है और उन्होंने ये भी कहा है कि डॉलर की जो कीमत है वो 200 रुपये से कम होगी और मैंने अभी तक कोई डंडा नहीं उठाया है और जो है वो एक्सपेक्ट ये किया जा रहा है कि डॉलर की जो कदर है वो 180 से 190 रुपए के दरमियान तक आ जाएगी। देखना ये है कि बैरूनी कर्ज़ों की मद में तो डॉलर की कमी बहुत ज़्यादा अफेक्ट करती है, क्योंकि जो बैरूनी कर्ज़ होते हैं वो हमने डॉलर्स में वापस करने होते हैं। तो जैसे ही डॉलर की प्राइस में कमी आती है वैसे ही जो बैरूनी कर्ज़ हैं उनमें भी कमी आती है। लेकिन इसका महंगाई के साथ, महंगाई पर इसका क्या इफ़ेक्ट होगा, क्योंकि जब डॉलर बढ़ता है तो जो पेट्रोलियम मसनूआत हैं उनका रेट बढ़ जाता है और उसकी वजह से उसके जो इफ़ेक्ट्स हैं वो हम दीगर अशियाए खुरोनोश पर देखते हैं और दीगर अशिया पर देखते हैं। लेकिन क्या जो अब डॉलर जो है वो कम हो रहा है, उसकी कदर में कमी हो रही है, तो क्या इसका हमारे जो मुल्क में महंगाई की शरह है उस पर भी इसके असरात होंगे? इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मारूफ माहिर मौशियात डॉक्टर अकमल हुसैन साहब। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। डॉक्टर साहब, डॉलर में हम मुसलसल कमी देख रहे हैं। जैसे ही वज़ीर ख़ज़ाना का ओहदा संभाला है इसहाक़ डार साहब ने, तो हमने देखा कि डॉलर की जो वैल्यू है उसमें मुसलसल कमी आ रही है। क्या हम ये एक्सपेक्ट करें कि ये महंगाई की शरह पर भी असरअंदाज होगा, क्योंकि बैरूनी कर्ज़ों की मद में तो हम देखते हैं कि ये इसमें कमी आती है, लेकिन महंगाई की शरह में इसमें जो है वो कमी देखने में आएगी, आवाम को कुछ रिलीफ मिलेगा? जी, पहली बात तो ये कि बहुत ये खुश आइन बात है कि डॉलर की कीमत रुपए के हवाले से गिरी है। इसका अफरात ज़र जो पाकिस्तान के अंदर अफरात ज़र है, जो कीमतों का इन्फ्लेशन का मसला है, उस पर फौरी तौर पे इसका असर नहीं पड़ेगा। इसको कुछ देर अगर ये लोअर डॉलर प्राइस मेंटेन होती है तो फिर जो पाकिस्तान के अंदर अशिया बिक रही हैं उनकी कीमतें जिस स्पीड से पहले बढ़ी थी वो स्पीड रिड्यूस हो जाएगी। ठीक। अब इसकी क्या वजह है कि टाइम लैग क्यों है इसके अंदर? टाइम लैग की वजह ये है कि जो बेचने वाले हैं, चाहे उनके पास बाहर से उन्होंने दवाइयाँ मंगवाई हों या कपड़े मंगवाए हों या जो भी है, वो उनके पास स्टॉक्स पड़े हुए हैं उनके जो पिछली कीमत के ऊपर खरीदे थे, महंगी कीमत के ऊपर, तो वो इसलिए वो आगे कस्टमर को कीमत कम करके नहीं देंगे। उन्होंने तो जिस कीमत के ऊपर खरीदा है उसके ऊपर मुनाफा डाल के बेचेंगे। तो अब ये जो डॉलर प्राइस गिरी है, इसके अगर ये साबित कदम रहती है, ये ट्रेंड और मेंटेन रहता है ये लोअर डॉलर प्राइस, तो फिर जरूर पाकिस्तान की अफरात ज़र में ज़्यादातर की चीज़ें जो हैं उनमें उनकी जिस तेजी से कीमतें बढ़ रही थी उसके अंदर स्लो डाउन हो जाएगी। मगर एक चीज़ का ख्याल रखना बड़ा ज़रूरी है कि ये जो खाने पीने की चीज़ें हैं ना, टमाटर, प्याज और ये और गंदम जी, ये इनकी कीमतों के अंदर डॉलर प्राइस के गिरने के नतीजे में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। उसकी दो वजूहत हैं। एक तो ये है कि उसकी ये सारी चीजें पाकिस्तान के अंदर बनती हैं और इनकी जो सप्लाई शॉर्टेजेस बड़ी सीवियर हो गए फ्लड की वजह से, तो इसलिए उनकी कीमत एक कीमत जो बढ़ी है उसकी एक वजह ये है कि एक्चुअली सप्लाई शॉर्टेज है जी इन चीज़ों की। मगर दूसरी जो वजह है वो ये है कि ये जो बेचने वाले लोग हैं, डीलर हैं, होलसेलर्स हैं, डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, ये इन्होंने आपस में एका किया होता है, कार्टेल्स बनाए होते हैं और वो आर्टिफिशियली कीमतों को बढ़ाते हैं अपना मुनाफा बढ़ाने के लिए। तो इसका कुछ सद्देबात करना पड़ेगा डार साहब को। ये जो बड़े बड़े कार्टेल्स हैं और ये कई दफा फॉर्मल एग्रीमेंट्स होती हैं, कई दफा इनफॉर्मल एग्रीमेंट्स होती हैं, ये डिस्ट्रीब्यूटर्स और डीलर्स की, उनकी के साथ गुफ्तगू करनी पड़ेगी और या लीगल एक्शन लेना पड़ेगा। तो डॉक्टर साहब, जो इसहाक़ डार साहब हैं उनको कार्टेल्स को डील करने का एक हुनर आता है। ये माजी में जो 2 दफ़ा वो वज़ीर ख़ज़ाना रहे हैं और हमने देखा है कि वो बड़े अच्छे तरीके से इनको डील करते रहे हैं। तो क्या आप एक्सपेक्ट करते हैं कि अब की बार जो है, जो हमारे मौजूदा इकोनॉमी है, इकोनॉमी कंडीशंस हैं, इन हालात में भी जो इसहाक़ डार साहब हैं वो इन कार्टेल्स को डील करने में कामयाब हो जाएंगे?
ہاں نہیں، میرا خیال ان کے پاس یہ ڈپلومیٹک سکلز ہیں، نیگوشیٹنگ سکلز ہیں، وہ ان کے ساتھ نیگوشیٹ پیار محبت سے بات کریں اور ان کو کہیں کہ یار آپ باقی ساری ہماری جو شہری ہیں وہ اتنی تکلیف کے اندر آئے ہوئے ہیں، تو بہت سے لوگوں کے پاس 2 وقت کا کھانا نہیں ہے، تو آپ اس موقع کو غلط فائدہ نہ اٹھائیں، آپ اتنی زیادہ قیمتیں بڑھا رہے ہیں تو جس کی ضرورت نہیں ہے. اس طرح کی ان کے ساتھ بات کر کے ان کو ذرا منائیں. مگر دوسری چیز یہ ہے کہ جو سپلائی شارٹیجز ہیں اس کا بھی تو کچھ سدب آپ کرنا پڑے گا نا ان کو. میرا اپنا اندازہ یہ ہے کہ کم از کم 6 ملین ٹن جن کو گندم کی امپورٹ کرنی پڑے گی، اور اگر انہوں نے ڈیلے کیا خدا نہ خواستہ اس کی امپورٹ کو تو پاکستان میں خدا نہ خواستہ قحط آ جائے گا. مطلب ہے یہاں فیمن آنے کا خطرہ ہے. تو اس لیے بڑا ضروری ہے کہ باقی باتیں آپ چھوڑیں، جلدی سے جلدی یہ کنک باہر سے امپورٹ کریں. صحیح، گندم کو امپورٹ کرنے کی فوری طور پر ضرورت ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، آئی ایم ایف کے ساتھ جو ہے وہ کچھ ری نیگوشیٹ کرنے جا رہے ہیں، آئی ایم ایف اجلاس میں شرکت کے لیے، ورلڈ بینک کے اجلاس کے لیے واشنگٹن جا رہے ہیں اسحاق ڈار صاحب. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اپنے پوائنٹس پر جو اسحاق ڈار صاحب ہیں وہ ان کو کنونس کر لیں گے، کیونکہ وہ جو انڈیکیٹرز ہیں ان کو ری نیگوشیٹ کرنے جا رہے ہیں، اور جو شرائط ہیں ان میں نرمی ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ آئی ایم ایف آلریڈی تیار ہے نرمی کرنے کے لیے. وہ آخر وہ بھی تو انسان ہے نا، ان کو نظر آ رہا ہے کہ یہاں اتنا زبردست فلڈ آیا ہے اور لوگ بہت تکلیف کے اندر ہیں، اور یہاں 50% سے زیادہ، میرا اپنا خیال ہے کہ 60% کے قریب جو پاکستان کی عوام ہے وہ فوڈ انسیکیور ہو گئی ہے. تو ان کو اس چیز کا احساس ہے، وہ آلریڈی تیار ہیں اپنی کنڈیشنز کو نرم کرنے کے لیے. اور دوسرا یہ ہے کہ یو این نے بڑی اسٹرانگ پوزیشن لی ہوئی ہے. گٹیرز نے جو یہاں پہ بھی آئے تھے انہوں نے بڑی اسٹرانگ پوزیشن لی ہوئی ہے کہ بھئی ملٹی لیٹرل ایجنسیز جو ہیں اور آلسو جو بائی لیٹرل جو لون اور ریٹ دے رہے ہیں لوگ، ان کو انسانی ہمدردی کی بنیاد کے اوپر پاکستان کے ساتھ اب نرمی برتنی پڑے گی. یہ نہیں ہے کہ جب ہمارے پاس تو اس وقت چوائس ہے کہ یہاں ہم قرضوں کی قسطیں دیں اور یہاں ہم لوگوں کی جانیں بچائیں. تو ایسی صورت حال میں ظاہر ہے کہ یو این بھی پریشرائز کر رہا ہے. تو میرا خیال ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو ملاقات ہوگی ڈار صاحب کی، اس کے اچھے نتائج نکلیں گے. تو ڈاکٹر صاحب لیکن ساتھ ہی جو موڈیز ہے اس نے یہ خدشہ ظاہر کیا ہے، اس کی جو رپورٹ آئی ہے اس میں اس نے کہا ہے کہ خدا نخواستہ جو پاکستان ہے وہ دیوالیہ ہونے کی طرف جا رہا ہے، ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے. تو کیا یہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو ری نیگوسیشنز ہے اس پر اثر انداز ہو سکتی ہے یہ رپورٹ؟ نہیں، یہ جو دیکھیں نا موڈی اور اس طرح دوسری جو ریٹنگ ایجنسیز ہیں وہ تو ہارڈ فیکٹس دیکھتے ہیں. ہارڈ فیکٹ یہی ہے کہ ہم ڈیفالٹ کی ہم پریسیپس کے اوپر ہیں، ہم ڈیفالٹ کی ایج کے اوپر ہیں. وجہ اس کی یہ ہے کہ ہماری جو امپورٹ کی ریکوائرمنٹس ہیں، جو ضروریات اب اور بھی زیادہ بڑھ گئی ہیں اس فلڈ کے آنے کے بعد. جیسے میں نے عرض کیا، کنک بھی منگانی ہے اور فرٹیلائزر بھی منگانا ہے اور بہت سی چیزیں منگانی ہیں ضروری جو ہیں. تو وہ جب امپورٹس آپ کے بڑھ گئے ہیں اور ایکسپورٹس آپ کے کم ہو گئے ہیں کیونکہ یہ گلوبل اکنامک ریسیشن آیا ہوا ہے، ہماری مانگ جو ہماری ایکسپورٹس کی ہے وہ کم ہو گئی ہے. تو وہ جو گیپ ہے امپورٹ ایکسپینڈیچرز اور ایکسپورٹ ارننگز میں وہ بہت تیزی سے بڑھ گیا ہے. تو اب اس گیپ کو فائنانس کرنے کے لیے اسٹیٹ بینک کے پاس ریزروز ہی نہیں ہیں. 3 ہفتے کے تو امپورٹ ریکوائرمنٹس کے ان کے پاس ریزروز رہ گئے ہیں. تو اس لیے اگر ہمیں بین الاقوامی مدد نہیں ملتی تو پھر ڈیفالٹ کر جائیں گے. پھر نظر آ رہا ہے نا، آبویس بات ہے. تو موڈی نے یہ تو نہیں دیکھنا کہ ان کو لوگ مدد کرنے کے لیے تیار ہے، ساری دنیا فکر مند ہے ہمارے بارے میں. تو موڈی نے یہ تو نہیں دیکھنا کہ یہ ہمیں سپورٹ ملنے کے چانسز زیادہ ہیں. انہوں نے تو سیدھا فیکٹس دیکھنے ہیں کہ جناب دیکھیں ان کے ٹریڈ ڈیفیسٹ اتنا بڑھ گیا ہے اور ان کے ریزرو جو ہے وہ اتنے کم ہو گئے ہیں. تو یہ ٹریڈ ڈیفیسٹ کو فائنانس کیسے کریں گے اور اپنے جو پہلے سے لون دیے ہوئے ہیں ان کی قسطیں کیسے واپس کریں گے. یہ تو ڈیفالٹ ہے، یہ ملک ٹیکنیکلی تو ہم ڈیفالٹ میں ہے نا اس وقت.
صحیح. تو ڈاکٹر صاحب جو ابھی اسحاق ڈار صاحب کی طرف سے ایکسپورٹرز کو ریلیف دینے کی کوشش کی جا رہی ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ انف ہے یا مزید جو ہے وہ مطلب ایک پہلا سٹیپ ضرور ہے ایکسپورٹرز کو ریلیف دینے کے لیے, ایکسپورٹرز کی جو ایکسپورٹس ہیں کیونکہ ہماری بہت ضروری ہیں اس وقت ایکسپورٹس کو بڑھانا, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ فرسٹ سٹیپ جو ہے وہ بہتری کی طرف لے کر جائے گا, مزید بہتری کی طرف؟ ہاں دیکھیں نا جی, بات یہ ہے کہ اس وقت جو جس کا کرائسس آیا وہ جیسے میں نے عرض کیا کہ ہم ڈیفالٹ کے دھانے پہ کھڑے ہوئے ہیں, تو اس وقت ہم فائر فائٹنگ کر رہے ہیں. جو بھی کوشش ہو سکتی ہے امپورٹس کو ریڈیوس کرنے کی, غیر ضروری اشیاء کو بند کریں اور ایکسپورٹس کو جس حد تک آپ کر سکتے ہیں ایکسپورٹس کو بڑھائیں. اب ایکسپورٹ بڑھانے کے لیے جو مین انڈسٹری ہے نا وہ ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے. ان کے پاس پروڈکشن کی کیپیسٹی بھی ہے, ان کی کپڑے کی جو کپڑا بیچ رہے اس کی کوالٹی بھی اچھی ہے, پہلے بھی ایکسپورٹ کرتے رہے ہیں. تو ان کو اگر مراد دے دیتے ہیں, یہ شارٹ ٹرم کا یہ میجر ہے, تو وہ تھوڑے سے ایکسپورٹ ضرور بڑھ سکتے ہیں, تو وہ ہمیں کرنا چاہیے. مگر یہ جو پالیسی ہے یہ سسٹینیبل نہیں ہے. دیکھیں نا, اگلے 3-4-5 سال میں اگر آپ نے اپنی ایکسپورٹ گروتھ کرنی ہے تو وہ ٹیکسٹائل کے ذریعے نہیں آپ کی ایکسپورٹ گروتھ ہو سکتی لانگ میڈیم ٹرم میں. آپ کو اپنی جو اشیاء ہیں وہ ڈائیورسیفائی کرنی پڑے گی, ایکسپورٹس کو ڈائیورسیفائی کرنا پڑے گا ایسی اشیاء کی طرف جو کہ نالج انٹینسو ہیں, سائنس انٹینسو گڈز ہیں, اور جن کی دنیا میں مانگ بھی بڑی تیزی سے بڑھ رہی ہے اور قیمتیں بھی بڑی تیزی سے بڑھ رہی ہیں. جتنی دیر تک آپ ان اشیاء کی طرف اپنے ایکسپورٹس کو نہیں لے جاتے تو یہ جو ٹیکسٹائل انڈسٹری کو جو اسٹیمولیٹ کریں یہ سسٹین گروتھ ایکسپورٹ میں نہیں ہو سکتی. صحیح. اچھا تو ڈاکٹر صاحب جو ڈار صاحب ہیں یا مسلم لیگ نون ہے, جب یہ لاسٹ بھی گورنمنٹ میں رہی تو ان کا ایک ایکسپینشن اکانومی کا ماڈل ہے, لیکن اس وقت زیادہ تر جو ماہرین معاشیات ہیں وہ بات کر رہے ہیں کہ ہمیں کانٹریکشن کی طرف جانا پڑے گا, ہمیں اپنی ضروریات کو شرنک کرنا پڑے گا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ڈار صاحب کو اس وقت تو آبویسلی ایکسپینشن اکانومی والا ماڈل نہیں چل سکتا, تو کیا کوئی ایک نیا فریم ورک بنانے کی ضرورت ہے ڈار صاحب کو؟ نہیں دیکھنا, میری ذرا عرض سن لیں. اصل جو بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ اگر کنٹریکشن کی طرف جاتے ہیں, یعنی اپنی جو اکنامک گروتھ کو آپ اور زیادہ ریڈیوس کر دیتے ہیں, تو آپ اندازہ لگائیں نا کہ آلریڈی اتنی زیادہ غربت ہوئی ہے فلڈ کی وجہ سے, تو غربت تو اور زیادہ تیزی سے بڑھ جائے گی, بے روزگاری اور بھی زیادہ تیزی سے بڑھے گی. تو کنٹریکشن کی پالیسی تو بڑی خطرناک پالیسی ہوگی. ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ جو غیر ضروری اشیاء جو آپ امپورٹ کر رہے ہیں ان کو ضرور آپ ریڈیوس کریں, مگر اوور آل جو پروڈکشن, انویسٹمنٹ اور پروڈکشن ہے اس کو بالکل نہیں ریڈیوس کرنا چاہیے. انویسٹمنٹ کو بلکہ بڑھانا چاہیے, اور جب انویسٹمنٹ بڑھے گی تو پھر گروتھ بھی ہوگی, غربت بھی کم ہوگی اور لوگوں کو روزگار بھی ملے گی. تو اب یہ حالات ایسے ہیں, دیکھیں نا, ہر کرائسس کے اندر ایک اپرچونٹی بھی آتی ہے. یہ کرائسس تو ہمارا ہے فلڈ کے نتیجے میں, مگر اپرچونٹی یہ ہے کہ ساری دنیا کے ملک جو ہیں اور آئی ایم ایف بھی وہ آپ کو پیسے دینے کے لیے تیار ہے. تو جب پیسے آئیں گے, آپ پہلے سال آپ کو تقریباً 1.5 سے 2 ارب ڈالر انویسٹ کرنے پڑیں گے اس ریکنسٹرکشن کے اندر. لوگوں کی یہ جو آپ کے اریگیشن کا انفراسٹرکچر ڈیمیج ہوا ہے, کھالے خراب ہوئے ہیں, نہریں خراب ہوئی ہیں, ڈیمز خراب ہوئے ہیں بلوچستان کے اندر, آپ کو ان کی ریکنسٹرکشن کے لیے انویسٹ کرنا پڑے گا. پھر آپ کو ریزیلینٹ اکانومی بنانے کے لیے بہت سے اقدام کرنے پڑیں گے تاکہ اگر خدا نہ خواستہ پھر سے فلڈ آتا ہے تو اس کی اتنی تباہی نہ مچے. لوگوں کو ری سیٹل کرنا پڑے گا, لوگوں کے گھر بنانے پڑیں گے. تو یہ سارے جو اقدام ہیں اس کے اندر کم از کم 1.5-2 ارب ڈالر آپ کو خرچنے پڑیں گے, اور وہ اویلیبل ہو جائیں گے آپ کے لیے. تو وہ جب آپ انویسٹ کریں گے تو پھر تو اکانومی ایکسپینڈ کرے گی نا, پھر گروتھ بھی ہوگی, لوگوں کو روزگار بھی ملے گی. تو یہ جو لوگ فرما رہے ہیں کہ ہمیں ایک نیا ماڈل بنائیں کنٹریکشن کا, وہ تو دنیا کے اندر کہیں بھی نہیں کامیاب ہوا.
पता नहीं क्यों कह रहे हैं लोग। राइट, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर अकमल हुसैन के साथ मौजूद थे। उनका कहना था कि कॉन्ट्रैक्शन इकोनॉमी में सिर्फ हमें वो गैर ज़रूरी अशिया जो हम इंपोर्ट करते हैं उसको जो है वो मिनिमाइज़ करना होगा, अदरवाइज़ जो है वो हमें अपनी प्रोडक्शन को बढ़ाना होगा ताकि जितना ये मॉडल एक्सपैंड करेगा, यानी कि जितनी हमारी प्रोडक्शन बढ़ेगी उतना ही हमारा मईशत का पहिया दुरुस्त समत में गामजन होगा। और जब प्रोडक्शन बढ़ेगी तो फिर एक्सपोर्ट भी बढ़ेंगे ना, और नौकरियां भी लोगों को मिलेंगी, गुर्बत भी कम होगी। ठीक, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर अकमल हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, मुझे दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान की हमेशा पाइंदगी की दुआ के साथ अल्लाह हाफ़िज़ नासर।